जनरल साहब बात कर रहे हैं, अज़मा इतनी गैर संजीदा समझते हैं ये आपको? इमरान नवाज शरीफ साहब के आने की तारीखें ज़रूर मौजूद हैं, जब इतनी गैर संजीदा ले रहे हैं और आपकी फॉलोइंग भी है, आवाम भी आपके साथ है, फेवरेबल कंडीशंस हैं, कर लेना फिर, अब कुछ तो कर लें आप लोग, आ जाएं कुछ कर लें, सड़कों वड़कों पर निकल आएँ। मसूद, मुझे बहुत सारी बातों का जवाब देना है। सदाकत साहब 2 दफ़ा बोल चुके हो, जनरल साहब ने भी बात कर ली है। मुझे सिर्फ मैं जल्दी कोशिश करूंगी कि बहुत अहम हकायक हैं जो लोगों तक पहुंचाए जाए। पहले तो बात यह है कि वाकई मोहम्मद शाह रंगीला की जो हुकूमत है, जिसमें जोकर और ये सारे बैठकर तमाशा बनाते हैं पाकिस्तान के अवाम की मिजरीज़ का, रोटी कम खाओ, गुर्बत तो है ही नहीं है, फलाना ही नहीं है, जिनके दौरे हुकूमत में पार्लियामेंट के हाउस के सामने माएँ बच्चे बेच रही हूँ, जिनके दौरे हुकूमत में खुदकुशियाँ जो हैं वो रिकॉर्ड सतह पर पहुँच जाएँ, जिनके दौरे हुकूमत में खुद लोग कहें कि वो इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं है, और वो उसका इजहार सिर्फ सर्विस के ज़रिए नहीं, फिर वोट की ताकत के ज़रिए भी कर रहे हों। वो हमें बताएंगे कि अल्लाह हमें पूछेगा। अल्लाह तो हमें पूछेगा जो हमने किया है, लेकिन जो आपने किया है ना, उसका तो आपको पता नहीं। अल्लाह को पूछते पूछते जो है वो कितना टाइम लग जाएगा, और आप पूछने का आप क्या जवाब देंगे किसी को? आप अल्लाह ना लोगों को याद कराया करें। तस्बीह पकड़ लेने से इंसान जो है ना वो साधु नहीं बन जाता। अब 2-3 बातें। पहली तो बात यह है कि जो हमने कर्जे लिए, हमने अगर कर्जे लिए तो मुल्क के अंदर बिजली के मंसूबे लगाए, हमने मुल्क में अंदर दहशतगर्दी ख़त्म की, हमने मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया। आज जो 92% के करीब आपके बजट का जो है वो कर्जे इन्होंने ले लिए हैं, वो कहाँ लगाए हैं? भंग पॉलिसी पे लगाए हैं। वो जो फैक्ट्रियाँ इन्होंने चर्च की लगानी थी उस पे लगाए हैं। कहाँ लगाए, कहाँ हैं? या पनाह गाहों, लंगर खानों पे लगाए हैं, वो भी बाय द वे सैलानी की हैं, वो भी इनके अपने नहीं हैं। तो ये किसी को बात करने से पहले ना ये पागल ना समझा करें, पाकिस्तान की कौम पागल नहीं है। और जनरल साहब के लिए सिर्फ एक जुमला अर्ज है कि जनरल साहब ज़रा हकायक चेक कर लीजिए। हमने अपने दौरे हुकूमत में 18,000 अरब से शुरू किया था और हम उसको 36,000 अरब के ऊपर लेके गए थे। हमने जो है वो 100% टैक्स नेट में इजाफा किया था। उसके बाद ये जो हमें बता रहे हैं ना, हमारे दौरे हुकूमत में जीडीपी 5.8 पे हम छोड़ के गए थे, महंगाई 3% पे छोड़ के गए थे। अब जो इन्होंने जिस नए पाकिस्तान की स्टोरी सुनाई है, मैं तो 1000 दफ़ा कहती हूँ, वो हूरों का टीका लगाने के बाद शायद नज़र आता है वो पाकिस्तान। आम आदमी को वो पाकिस्तान नज़र नहीं आ रहा। इनकी जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है उसके अंदर जो है वो 60% से ज़्यादा डिक्लाइन है। इनके दौरे हुकूमत में जो है, हमने अपने दौरे हुकूमत में 2 करोड़ लोगों को गुर्बत से निकाला था। इनके दौरे हुकूमत में 5 करोड़ लोग जो हैं वो खते गुर्बत के नीचे गए हैं। और मुआशी माहिरीन कह रहे हैं 7 करोड़ लोग ऐसे हैं जो 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते। इनके नए पाकिस्तान के तो है नहीं जिसको ये छुपा लेंगे। ये पाकिस्तान की रियासत की जो है वो पॉलिसी होगी। तो जो जब पाकिस्तान की रियासत की पॉलिसी है तो उसके ऊपर तमाम स्टेक होल्डर्स कैसे ऑन बोर्ड हो गए? क्या आपने अपोजिशन पार्टीज को ऑन बोर्ड ले लिया? क्या आपने मुआशी माहिरीन को ऑन बोर्ड ले लिया? आप तो जो जिस मीटिंग की ये बात करते हैं कि जी उसमें नहीं आई थी ऑपोजिशन, उसमें तो आपके अपने वुज़रा नहीं आए थे। और आपकी जो जीडीए की मेंबर थी उन्होंने बाहर निकल के जो तवा लगाया था ना आपकी ब्रिफिंग का, उन्होंने कहा दरवाजे बंद करके आपका मसला क्या है इसमें? पॉलिसी में मसला क्या है? एतराज क्या है वो बताइए ना। 1 मिनट मैं बता रही हूँ, मैं आ रही हूँ। पहली तो बात यह है कि अफसोस की बात यह है कि ये जो हर चीज़ को सिक्योरिटी के नाम के पर्दे के नीचे डालकर जो बैसाखियाँ ढूंढते फिरते हैं ना, मुझे अफसोस ये भी है कि शेख रशीद का एक बयान आपने वो नहीं दिखाया जिसके अंदर वो कह रहा है इदारे 20 साल के लिए पॉलिसियां बनाते हैं और वो बना चुके हैं इमरान खान को लाने के लिए। उसके ऊपर कोई बात क्यों नहीं करता? उसके ऊपर कोई दिफाई तज्जियाकार क्यों नहीं कहता कि ये हमें गलत ब्लैकमेल क्यों ला रहे हैं, क्यों कह रहा है कि ऐसी कोई पॉलिसी बनी? 1 मिनट मसूद, मुझे भी मेरी बात पूरी कर लेने दीजिए। जो जिसने कहना था कह लिया ना। अब दूसरी बात यह है कि जब पाकिस्तान के अंदर मुआशी हालात बेहतर थे कंपैरेटिवली, इनसे तो खैर बहुत ही बेहतर थे, तब ख्याल जब ये कहा गया कि जी मौशत के हालात पे बड़ी हमें जो है वो परेशानी है, बड़ी तशवीश है, बड़ा फलाना है। और आज जहां पाकिस्तान के हालात खड़े हैं, मुआशी माहिरीन कह रहे हैं, मैं नहीं कह रही, हमारे मुआशी माहिरीन कह रहे हैं कि हमारे बड़े बड़े इदारों की तनख्वाहें देने के लिए भी आपको कर्जे लेने पड़ रहे हैं। अब किसी को तशवीश नहीं हो रही, अब किसी को कोई मसला नहीं हो रहा, अब सब ठीक है। तो ये याद रखिएगा, इन तमाम ये जो IMF के सामने पाकिस्तान को गिरवी रखने की बात है, जो स्टेट बैंक को इस तरह की ऑटोनॉमी देनी कि वो बिल्कुल पाकिस्तान के अंडर नहीं होगा, और पूरी दुनिया में जैसे मैंने कहा चैलेंज कर रही हूँ कि कोई ऐसी सॉवरेनिटी अमेरिका के किसी स्टेट बैंक के पास नहीं है। ये होने तो जा रहा है और हो भी रहा है। इसके ऊपर आखिरी बात कर लेने दीजिए मसूद,
میرا مسئلہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کر رہے ہیں. یہ جو IMF کہہ رہی ہے وہ کر رہے ہیں, ان کے ساتھ کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں, ان کو ٹرسٹ کوئی نہیں کرتا. اور آخری بات, یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا, اس کے اوپر یہ بات یاد رکھیے گا کہ جو اس میں ان کے ساتھ کھڑا ہے وہ تمام ملزم بھی ہیں, وہ تمام مجرم بھی ہیں, گالیاں بھی ان کو پڑھنی ہے, بد دعائیں بھی لوگ ان کو دیتے ہیں اور ان کو ملیں گی. یہ نہیں ہو سکتا میٹھا میٹھا ہاپ ہاپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو. آپ نے پاکستان کو جن حالات میں اچھا خاصا پاکستان ٹریک پہ آیا, فیٹف کے اندر ہم اس کو وائٹ میں لے کے آئے, ترقی کرنے, ہم نے IMF کو خداحافظ کہا, پاکستان کے اندر بجلی کے منصوبے لگائے, 22 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ختم کی, دہشت گردی ختم کی, لیکن وہ حکومت اچھی نہیں لگی اور اس حکومت کا پیک اپ ہونا تھا. اور جہاں تک نواز شریف صاحب کی بات ہے, ان کی چیخیں بتا رہی ہیں کہ شیر آ رہا ہے, تو شیر تو جب آتا ہے تو گیدڑ چیخیں مارتے ہیں. جلدی بلائیں نا, ہمیں کیوں موقع دے رہے ہیں, چلتے رہو. ان کو ہمیں 1.5 سال پہلے سے بہت اچھی بات آپ نے ان کو جلدی کراچی آپریشن بھی کیا, آپ نے آپریشن کیے, آرمی کے ساتھ مل کے کیے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کیے, آپ نے سب کچھ کیا. اور پورے ملک نے, ادارے بھی تھے, حکومتیں بھی تھیں, سب ساتھ تھے, آپ لوگ ساتھ چلتے رہے, پھر نئی معاملات بنا آپ کا, اور پھر جو کچھ ہوا. مگر یہ جواب میرے پاس نہیں ہے جنرل صاحب, کہ ایک چیز جس کو ابھی دیکھا نہیں, جس کے بنیادی خد و خال ہمارے سامنے ہیں, اپوزیشن کو اس پہ پرابلم ہے کہ جی یہ کیوں ہو رہا ہے, یعنی یہ نیشنل سیکیورٹی کی بات کیوں کر رہے ہیں, ایک عام آدمی کو اس میں لے کر کیوں آ رہے ہیں جنرل صاحب؟ دیکھیں مسعود, بات یہ ہے, پہلی بات ہے کہ ایک کانسیپٹ ہوتا ہے کمپریہنسو سیکیورٹی کا, which takes care of all aspects of human security, citizens کی سیکیورٹی, چاہے وہ ہیلتھ ہو, روزگار کی سیکیورٹی ہو, انکمز کی سیکیورٹی ہو, جان و مال کی سیکیورٹی ہو, انٹرنیشنل سیکیورٹی ہو, ٹیریٹوریل سیکیورٹی ہو. تو یہ تمام جو ایک کمپریہنسو سیکیورٹی کا کانسیپٹ ہے, اس کے تحت ایک کمپریہنسو پالیسی بنانا از اے وائزر تھنگ. اگر کوئی کر رہا ہے تو بہت اچھا ہے, جب سامنے آئے گی تو اس کو دیکھیں گے. عظمیٰ بی بی نے تو اچھے بھلے پروگرام کو ساس بہو کا جھگڑا بنا دیا ہے. اٹ از بیٹر ٹو ٹاک لاجک, اور لاجیکلی بات کریں, جو بھی آرگومنٹ ہے, بجائے اس طرح کی گفتگو نہ کیا کریں. میں بھی کہہ سکتی ہوں کہ آپ کیا گفتگو فرما رہے ہیں, آپ کا کیا تعلق ہے معیشت سے؟ جنرل صاحب ذرا خالی نے کہیں گوگل کھولیں اور چیک کریں کہ جو برطانیہ کا نظام ہے اس کو مجھے کہنا پڑے گا نا, سوشل سیکیورٹی کہتے ہیں. کیا تعلق ہے؟ آپ کون ہیں, آپ کو معیشت کا کیا پتا ہے, کیا پتا ہے آپ کو معیشت کا جنرل صاحب؟ کمال ہے. ازما واپس آتا ہوں, آپ میرے سیاستدان ہو کے بات کرنا بہت اعتراض ہے. آپ کے پاس معیشت کی سینس ہی نہیں ہے, معیشت کی سینس ہی نہیں, آپ کو پتہ نہیں معیشت کیا ہوتی ہے. آپ آج معیشتدان بنے ہوئے ہیں, کبھی آپ صفائی دینے کا کار بن جاتے ہیں, اور مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے جو ہے وہ مجھے پاس لاجک نہیں ہے. آپ لاجک بتا دیں نا, آپ بتا دیں آپ کی معاشی کیا بیک گراؤنڈ ہے. ایک لائٹلی انہوں نے ایک بات کہہ دی, ازما ناک فیل کریں, میری ریکویسٹ ہے. مسعود مجھے ایک جملہ بولنے دیں. مسعود غلط بات ہے, انہوں نے غلط بات کی ہے, بزرگ ہیں, بڑے ہیں, لیکن اس طرح نہ کیا کریں. چلیں, آپ کا اعتراض پہنچ گیا, جنرل صاحب تک پہنچ گیا, بات کر لینے دیں پلیز. جی جنرل صاحب, یہ پالیسی آ گئی ہے, بلاول صاحب کیمپ لگانے جا رہے ہیں, اپوزیشن اعتراض کر رہی ہے, وہی سوال, مسعود رضا, ایک چیز تو ہو گئی ہے نا, اب آگے تو بڑھنا چاہیے. مسعود رضا پلیز, مسعود رضا conduct the program yourself rather than handing it over to this خاتون. آپ بات کنٹرول آپ کریں, جو آپ نے سوال کیا اس کے جواب دیں. she can refer to me. آپ سب میرے لیے محترم ہیں جنرل صاحب, جب میں ان سے بات ہی نہیں کر رہا, میں بات ہی نہیں کر رہا عظمیٰ سے, اور وہ خواہ مخواہ 3 دفعہ میرے ریفرنس سے بات کر چکی ہیں. اگر وہ اتنی آج خوش ہیں میرے بات سے, جواب پر آ جائیں, ٹائم کم ہوتا ہے. the patience to listen to me. ہاں, تو بات یہ ہے کہ کمپریہنسو سیکیورٹی میں اگر کوئی لاجیکل پلانز بن رہے ہیں تو the nation must appreciate it. اسی کی ملک کو ضرورت ہے, لیکن اس پر بات تب ہو سکے گی جب اس کے خد و خال سامنے آ جائیں گے اور ہم دیکھیں گے کہ ہاؤ کمپریہنسو اٹ از, اور وہ تمام تر سیکیورٹی کے ایسپیکٹس کو کس طریقے سے سیف گارڈ کر رہی ہے. تو اس پہ ان دا ایئر تو کوئی کامنٹ کیا نہیں جا سکتا. چلیں, آپ ان سب کو روکنا چاہتے ہیں, مجھے صرف ایک جملہ بولنے دیں. یہ تمام صورتحال نہ ہوں. مسعود صاحب صرف ایک منٹ مجھے ایک جملہ بولنے, جلدی بولیں. ایک جملہ. میں ازما صاحبہ جو چیلنج کر رہی تھی معیشت کا, جس ملک میں نواز شریف صاحب رہتے ہیں, انہیں پوچھئے وہاں جو لوگوں کی پروٹیکشن کا نظام ہے اس کو سوشل سیکیورٹی سسٹم کیوں کہتے ہیں, ان کو جواب مل جائے گا. ان کو سیکیورٹی سے الرجی ہے, لیکن یہ نواز شریف جس ملک میں رہتے ہیں
وہاں بھی جو ان کا ویلفیئر نظام ہے اس کو سوشل سیکیورٹی سسٹم کہتے ہیں. ان کو نہیں پتا, گوگل کر کے چیک کر لیں. نہیں گوگل, ایک منٹ, ٹھیک ہے گوگل کرنے کی میں اس میں مزید بھی بات کر سکتا ہوں, لیکن میں سوال پر آ رہا ہوں. میں سوال پر آ رہا ہوں. مسعود ایک منٹ, نواز شریف صاحب سے کہیں نا وہاں ان کو اعتراض کریں نا, برطانیہ میں اعتراض کریں گے اور اپنی بات بھی کر دیجیے گا. میں صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں. بتاتی ہوں, حوصلہ. مسعود مجھے بات تو کرنے دیجئے پلیز. چلیں عظمہ بی بی بتائیں. وہ حوصلہ نہیں کہا میں نے, دار والا. میری گزارش یہ ہے کہ مجھے گوگل کرنے کی ضرورت نہیں, پوری دنیا کو پتا ہے وہاں پر معاشی پالیسیاں کون بناتا ہے, وہاں پر گورنمنٹ کون چلاتا ہے, اور کون یہاں مسلمان بھی رہتے ہیں. وہ نہیں یاد رہا. سیکیورٹی سے مجھے محبت ہے, جو میں نے تو مان رہا ہوں نا, میں تو ان کے نظام کو مان رہا ہوں. آپ نے اعتراض کیا تھا کہ سیکیورٹی کا